पी टी आई का आज इस्लामाबाद में जलसा, संगजानी में पंडाल की तैयारियां, जलसे के लिए प्लान ए, बी और सी तैयार। मुख्तलिफ शहरों से कारकुनों की आमद जारी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की जलसा का आमद। कहा आज दिन 2 बजे इस्लामाबाद की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा। लॉन्ग मार्च या धरना नहीं होगा। कोशिश करेंगे जलसा वक्त पर खत्म हो जाए। इंतजामिया NOC के बाद रुकावटें न डाले। 2 कारकुन पकड़ लिए गए। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर कहते हैं जलसे के जरिए मुल्क को लुटेरों से निजात दिलानी है। आइंदा का लाहे अमल बताएंगे। इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ का सियासी पावर शो। जलसागाह के करीब से मशकूक बैग बरामद। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने बैग कब्जे में ले लिया। पुलिस की भारी नफरी मौका पर पहुंच गई। जलसागाह के करीब सिक्योरिटी मजीद सख्त। जलसे का मकसद बानी PTI को आज़ाद कराना है। इस्लामाबाद में जलसा गाह में असद कैसर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अवाम समेत हर शहर से लोग जलसे में आएँ। अगर गाड़ी नहीं है तो पैदल आएँ और रुकावटों को अबूर करते हुए पहुँचें। हुक्मरान होश के नाखुन लें और जमहूरियत को पनपने दें। तमाम मुल्कों से अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए। महमूद अचकज़ई बोले हज़ारों लोग अभी से जलसे के लिए पहुँच चुके हैं। नवाज शरीफ समझते हैं तमाम सियासी जमातें और इदारे मिलकर मुल्क को बहरान से निकालें। तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद में जलसे की पूरी तैयारी। अलीमा खान ने जलसा का फौरी पहुंचने की हिदायत कर दी। रहनुमा तहरीक इंसाफ शानदाना गुलजार की एक न्यूज़ के प्रोग्राम एक पाकिस्तान में बातचीत। कहा कि अलीमा खान ने कह दिया अब अगर बानी PTI भी कहें तो जलसा मुलतवी नहीं करना। हुकूमत जलसे को रोकने के लिए हर हरबा इस्तेमाल कर रही है। जलसे के इर्तवा के लिए PTI के रहनुमाओं से फिर राबते किए जा रहे हैं। NOC जारी करने के बावजूद जलसे की जगह तब्दील कर दी गई। DC इस्लामाबाद इरफान मेमन कहते हैं PTI को जलसे की मशरूत इजाज़त दी गई। खिलाफ वर्जी हुई तो जलसे से मुताल्लिक़ कानून का इत्तलाक होगा। नए कानून के मुताबिक 40 शराइत के तहत जलसे की इजाज़त होगी। मैनेजमेंट कमेटी को शराइत से आगाह कर दिया गया। शराइत की खिलाफ वर्जी पर इजाज़त मनसूख हो जाएगी। कानून की खिलाफ वर्जी की सज़ा 3 साल है। NOC में दर्ज है। जलसे की इजाज़त ख़त्म भी की जा सकती है। न झुकने न बिकने वाले बानी PTI ने डील कर ली। बानी PTI झुक गए। PTI का आज का जलसा डील का नतीजा है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर मंदुखेल की प्रोग्राम एक स्पेशल में गुफ्तगू। कहा कि फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद उनकी काम पे टांग रही हैं। पहले कहा फैज़ हमीद के खिलाफ कार्रवाई फौज का अंदरूनी मामला है। बाद में कहा फैज़ हमीद मुल्क का सरमाया। फिर कहा फैज़ हमीद के साथ मेरा ट्रायल ना करें। इस्लामाबाद में जलसे जुलूस रेगुलेट करने का कानून नाफिज। सदर मुमलिकत के बिल पर दस्तखत से कानून फौरी नाफिज अमल। रेड जोन्स या हाई सिक्योरिटी जोन्स में जलसे जुलूस की इजाज़त नहीं होगी। बगैर इजाज़त और सिक्योरिटी क्लियरेंस जलसा या इज्तिमा नहीं हो सकेगा। खिलाफ वर्जी पर 3 साल तक कैद, जुर्माना या दोनों सजाएं होंगी। PTI को जलसे के नाम पर गैर कानूनी काम की इजाज़त नहीं देंगे। नून लीग के सेनेटर तलाल चौधरी कहते हैं जलसों से कैदी को NRO नहीं मिलेगा। जराइम की सज़ा भुगतना होगी। IMF मुआहदे रोकेंगे ना ही मईशत को धचका पहुँचेगा। इस्लामाबाद में जलसों से कारोबार मफलूज किया गया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी बोली अडियाला के कैदी का एजेंडा मुल्क को हादसे से दो चार करना है। पार्टी की तंजीमें नौज या ओहदों पर लड़ाई। फिर उखाड़ प्रचार का शिकार PTI। सेक्रेटरी उमर अयूब का 2 माह बाद फिर इस्तीफा। सलमान अकरम राजा सेक्रेटरी जनरल नामजद। सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन की भी छुट्टी का इम्कान। बानी चेयरमैन ने पार्टी के पार्लिमानी सियासी उमूर को अलग कर दिया। उमर अयूब और शिबली फराज पार्लिमानी टीम की क़यादत करेंगे। रऊफ हसन की सरबराही में थिंक टैंक बनाने की हिदायत। रऊफ हसन पर कुछ रहनुमाओं का एतराज़ था। सेक्रेटरी इत्तलात के लिए वक़ास अकरम का नाम सर फहरिस्त। आलमी बरादरी सुन ले, इसराइल का वजूद तस्लीम नहीं किया जा सकता। लाहौर के ग्रेटर इकबाल पार्क में ख़त्म नबूवत गोल्डन जुबली कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मौलाना फजल रहमान ने कहा कि अमेरिका के हाथों से फ़लस्तीनियों, इराकियों, अफ़गानियों और लीबिया के अवाम का खून टपक रहा है।
امریکہ انسانی حقوق کا قاتل تو ہو سکتا ہے، علم بردار نہیں۔ ختم نبوت پر امت مسلمہ کا اتفاق ہے۔ بلوچستان کے پی میں حکومت کی رٹ ختم ہو چکی، امن نہیں دے سکتے تو ٹیکس کس بات کا لیا جا رہا ہے؟ اسرائیل اور اتحادی ملک بانی پی ٹی آئی کی رہائی اور سیاست میں شمولیت یقینی بنائیں، اسرائیلی اخبار میں مضمون۔ ٹائمز آف اسرائیل نے دعویٰ کیا بانی پی ٹی آئی اسرائیل سے متعلق پاکستانی موقف پر نظر ثانی پر تیار تھے، اگر دوبارہ حکومت میں آئے تو پاکستان کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کر سکتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے گولڈ سمتھ فیملی کے ذریعے اسرائیل کو پیغامات بھیجے۔ میئر لندن کے الیکشن میں پاکستانی نژاد مسلمان کے بجائے یہودی زیک گولڈ سمتھ کی حمایت کی۔ بانی پی ٹی آئی کی حکومت میں وفد اسرائیل بھیجنے کی کوشش کی گئی۔ پی ٹی آئی دور میں پارلیمنٹ میں اسرائیل سے تعلقات قائم کرنے کے لیے کہا گیا۔ رہنما مسلم لیگ نون بیرسٹر عقیل ملک کی پروگرام ایک پاکستان میں گفتگو، کہا کہ پاکستان کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات نہیں ہیں، مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ ملک بھر میں یوم بحریہ میلی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ 8 ستمبر 1965 کو پاک بحریہ کے سپوتوں نے بہادری کی داستان رقم کی۔ پاکستان کی واحد آبدوز غازی کا معرکہ آج بھی دشمن نہ بھلا پایا۔ اس دن کے منانے کا مقصد شہداء اور غازیوں کی جرأت و بہادری کو لازوال داستانوں کو خراج تحسین پیش کرنا ہے۔ پاک بحریہ نے یوم بحریہ کے موقع پر خصوصی ویڈیو پاسدار بحر جاری کر دیا۔ نیب ترامیم کیس کا فیصلہ، بانی پی ٹی آئی نے ریفرنس میں رعایت مانگ لی۔ احتساب عدالت میں 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بریت کی درخواست دائر، وکیل نے موقف اپنایا۔ نیب ترامیم فیصلے کے بعد 190 ملین پاؤنڈ کا کیس بنتا ہی نہیں۔ نیب ترامیم میں کابینہ کے تمام فیصلوں کو تحفظ حاصل ہے۔ احتساب عدالت نے بریت درخواست پر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ سماعت 10 ستمبر تک ملتوی۔ نئے قانون سے فائدہ اٹھانے کی کوشش بھی اور تنقید بھی، بانی پی ٹی آئی نے نیب ترامیم کو تباہی کا راستہ اور ایلیٹ کلچر قرار دے دیا۔ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو، کہا حکمرانوں نے قانون بنا کر چوری کو تحفظ دیا، انہوں نے نیب افسر کو دھمکی نہیں دی، صرف مقدمہ کرنے کا کہا۔ 22 اگست کا جلسہ ملتوی کرانے کے لیے منتیں کی گئیں۔ 8 ستمبر کے جلسے کا یقین دلایا گیا، اب یہی راستہ بند کر رہے ہیں، جو مرضی کر لے جلسہ ضرور ہوگا، پوری قوم حقیقی آزادی کے لیے آج نکلے۔ دیامر بھاشا اور محمد ڈیمز فنڈز کیس سماعت کے لیے مقرر۔ سپریم کورٹ کا 4 رکنی بینچ 11 ستمبر کو سماعت کرے گا۔ اب چیف جسٹس سربراہ ہوں گے، جسٹس عرفان سعادت، جسٹس نعیم اختر افغان، جسٹس شاہد بلال حسن بینچ میں شامل۔ اٹارنی جنرل، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب، چیئرمین NHA کو نوٹس جاری، چیئرمین وابڈا، چیئرمین FBR، گورنر اسٹیٹ بینک اور نیشنل بینک کو بھی نوٹس جاری کر دیے گئے۔ ریکارڈ کیس میں سپریم کورٹ کی رائے کی وجوہات جاری، سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے صدارتی ریفرنس پر رائے دی تھی۔ سپریم کورٹ نے کہا بیرونی سرمایہ کاری سے متعلق صوبائی اسمبلیاں قرارداد سے پارلیمنٹ کو قانون سازی کا اختیار دے سکتی ہیں۔ سندھ اور بلوچستان اسمبلی کی قرارداد کے بعد فارن انویسٹمنٹ ایکٹ آئینی طور پر درست ہے۔ فارن انویسٹمنٹ ایکٹ کا بلوچستان میں اطلاق صرف ریکارڈ کی حد تک رکھا گیا ہے۔ صوبائی حکومتیں اپنی حد تک فارن انویسٹمنٹ ایکٹ ختم کر سکتی ہیں۔ چین کے سفیر کا نیوکلیر پاور پلانٹس K2 اور K3 کا دورہ، چیئرمین پاکستان اٹامک انرجی کمیشن علی رضا انور نے استقبال کیا۔ دونوں پاور پلانٹس چین کے تعاون سے قائم کیے گئے۔ پلانٹس میں قومی گرڈ کو مجموعی طور پر 2200 میگا واٹ بجلی کی فراہمی جاری۔ چینی وفد کو پاکستان کی نیوکلیر پاور پروگرام کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ حکومتی اخراجات میں کمی کے لیے اقدامات، وفاقی وزارت صنعت، صحت، IT، امور کشمیر اور سفیران کے حوالے سے سفارشات تیار۔ وزارتوں کی 60% خالی اسامیاں ختم کرنے کا فیصلہ۔ بورڈ آف انویسٹمنٹ اور تجارت کو وزارت صنعت و پیداوار میں ضم کیا جائے گا۔ PMDC کی 98 خالی اسامیاں ختم کی جائیں گی۔ مجموعی طور پر 60% اسامیاں ختم کرنے سے 1.5 لاکھ ملازم سرپلس ہو جائیں گے۔
برطانوی حکومت سے پی آئی اے پروازوں کی بحالی کا معاملہ اٹھایا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی لندن میں پریس کانفرنس. بولے کہ پی ٹی آئی دور میں وزیر کے بیان سے پی آئی اے کا معاملہ خراب ہوا. بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو پارلیمنٹ میں نمائندگی دینا ہمارے ایجنڈے میں ہے. اسحاق ڈار نے یوم دفاع کے حوالے سے پاکستانی کمیونٹی سے خطاب میں کہا کہ پاکستان کا مستقبل صرف جمہوریت میں ہے. ایک جماعت پاکستان پر حملہ آور ہے. ہے نہیں نا, لیک آف پنشمنٹ بھی ہے. عورتوں کے ساتھ بہت زیادتیاں بہت ٹائم سے ہوتی آ رہی نا. یور ینگ بوائے از آلسو فیسنگ دا سیم کائنڈ آف ابیوز دیٹ اے ینگ گرل از فیسنگ. سیکشل ہراسمنٹس بھی ہوتی ہیں, ایکسپیکٹیشنز بھی ہوتی ہیں کہ فیمیلز کہتی ہیں کہ وی آر سیف ان دیٹ پروفیشن ایز اپوز ٹو آور میل کاؤنٹر پارٹ. تنگ نظر معاشرے میں خواتین کو کن مسائل کا سامنا؟ اداکارہ علینا عباس نے حقیقت بتا دی. ڈرامہ نور جہاں کی بڑی بہو سفینہ کا ایک ڈیجیٹل پوڈ کاسٹ اینی تھنگ از پورٹیبل ود فاطمہ عباس میں خصوصی انٹرویو دیکھیے ایک نیوز کے ڈیجیٹل پلیٹ فارم ایک انٹرٹینمنٹ پر.